बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर अमजद अली भट्टी एक नए मौजू के साथ हाज़िर खिदमत। हमारा आज का मौजू थोड़ा सा हट के है कि मैंने यूट्यूब चैनल क्यों शुरू किया। इसकी कहानी सुने। मैंने हमेशा टीम वर्क में काम करने को तरजीह दी है, खा टीम मेरी मर्ज़ी की हो या दूसरों की तरफ से मुसल्लत करना। शायद यूट्यूब चैनल बनाना मेरी ज़िंदगी का वाहिद काम है जो मैंने ख़ुद से सोचा और अकेले ही ने इस पर अमल दरामद करना शुरू कर दिया, ये जानते हुए भी कि ये अकेले बंदे का काम नहीं। लेकिन जैसे हादसात ऐसे ही नहीं हो जाते, उनके पस मंज़र में बहुत सारी वजूहात होती हैं। इसी तरह मेरा चैनल बनाना भी किसी हादसे से कम नहीं था। मैंने अपने चैनल बनाने के अमल को हादसे से इसलिए तशबीह दी है कि मैं 60 से ज़ायद कुतुब का मुसन्निफ़, मुहक्किक, नक्काद, अफसाना निगार, नावल निगार, मुअल्लिफ़, मुरत्तब और तर्जुमा निगार हूँ। मैं पब्लिशर्स की 2 नंबरियों बल्कि 3 नंबरियों से हमेशा सरफ़ नज़र करता आया हूँ और हमेशा यही सोचा कि चलो मेरी किताब छपने से इसकी दाल रोटी में अगर इजाफ़ा होता है तो चलें किसी का पेट तो भरेगा। लेकिन चंद एक मेहरबानों को छोड़कर सभी पब्लिशर्स को अल्लाह की मार पड़ी हुई है कि रोना उनका मुकद्दर ठहरा। जब भी आपकी शक्ल उन्हें दिखाई दे, यानी कि आप पैसे लेने के लिए जाएं, रॉयल्टी लेने के लिए जाएं या किताब की प्रोग्रेस पता करने के लिए जाएं, तो वो रोनी सी शक्ल बना के बैठे होते हैं, यानी कि आपको देख लेते हैं पहले वो, यार कारोबार ही कोई नहीं, लुट गए, बर्बाद हो गए, मौजूदा को मरने से बेड़ा ही कर देता है। अब बंदा अपनी पैसे लेने के लिए गया होता है, बंदा अपनी रॉयल्टी लेने की बजाय हथों चाह पानी का खर्चा दे के जान छुड़ाना। कुछ गुज़श्ता वाक़यात इसी तरह के, और फिर कोरोना की वबा से 1-2 माह पहले चंद एक ऐसे हादसात मेरी ज़िंदगी में हुए जिन्होंने लिखने पढ़ने के शौक़ से मेरी तौबा ही करवा दी। लेकिन कोई बहाना हाथ नहीं आ रहा था। लेकिन कहते हैं ना कि शक्कर खोरे को शक्कर मिल ही जाती है। ज़िंदगी की दौड़ में पीछे रह जाने के खौफ और बढ़ापे में दर दर की ठोकरें खाने के डर ने मुझे यूट्यूब चैनल बनाने पर मजबूर कर दिया। चैनल बनाने के लिए कोई ख़ास महारत दरकार नहीं होती, बल्कि थोड़ा बहुत कंप्यूटर या मोबाइल टेक्नोलॉजी से शगफ हो तो बंदा अकेला ही ये काम कर गुजरता है। लेकिन मुझ जैसे टेक्नोलॉजी से नाबल्द बंदे के लिए फिर भी यूट्यूब चैनल बनाना एक मुश्किल काम था। पंजाबी ज़ुबान व अदब में PhD की डिग्री होने की वजह से दोस्त यार मुझसे तवक्को करते होंगे कि मैं इसी फील्ड में ऑनलाइन लेक्चर तैयार करूँगा, पंजाब की तारीख़ और सकाफ़त पर वीडियोज़ तैयार करूँगा, मगर मैं पंजाबी अदीबों की खस्ता हाली बल्कि ज़बूं हाली और अखलाकी पस्ती अपनी आँखों से देख चुका हूँ। मुस्तस्नियात हर जगह मौजूद होती हैं और दोस्तों को वैसे भी मार्जिन देना चाहिए। पंजाबी की खिदमत करने वाले बहुत सारे एक्टिविस्ट मैदान में मौजूद हैं, लेकिन मेरा ख़्याल है कि पंजाब, पंजाबी और पंजाबियत से वो लोग फ़ायदा उठा रहे हैं जिनका ऐसे मौज़ूआत से दूर का भी वास्ता नहीं है। एक छोटी सी मिसाल यहाँ देता चलूँ। मैं एक ऐसी तंजीम को जानता हूँ, पंजाबी की तंजीम को, जिसके सरपरस्तों को एक बार पंजाब गवर्नमेंट में बैठे मेरे एक बुजुर्गवार ने मेरे ज़रिए से कहलवाना चाहा कि वो पंजाबी यूनिवर्सिटी के लिए एक ज़मीन का टुकड़ा दिलवा देता है। बस आप प्रपोज़ल, भट्टी साहब आप प्रपोज़ल बनवा कर भेजें। तो पता है उन सरपरस्तों की तरफ से क्या कहा गया? यार पट्टी कोई नकद लब जाई तो लै ना कोलो, केड़ा यूनिवर्सिटियां दी खेचल च पवे। आपका क्या ख्याल है? मेरी PhD तो गई ना बाढ़ में, मैं तो वड़ गया ना खप्पे विच। चलें आपकी तफन्ने तबाह के लिए एक और मिसाल देता हूँ। मैं अपने एक दोस्त जो कि अब मरहूम हैं, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, एक यूनिवर्सिटी में 1 साल के प्रोजेक्ट पर मुलाजमत के लिए गया। उस मरहूम दोस्त की मौजूदगी में मैंने पंजाबी ज़ुबान व अदब के फ़रोग़ के लिए पंजाबी डिपार्टमेंट के क़याम की तजवीज़ पेश की। पता है वाइस चांसलर साहब ने क्या फरमाया? फरमाने लगे, डॉक्टर भट्टी मैंने पंजाबी का शोबा तो दरकनार, यहाँ उर्दू का डिपार्टमेंट भी नहीं बनाना।
آپ بس یونیورسٹی ہفتے میں 2-3 دن آیا کریں اور گپ شپ کر کے واپس اپنے بیوی بچوں کے پاس چلے جایا کریں۔ چلیں صرف پنجابی اور پنجابیت کے لیے چینل نہ بنانے کی ایک اور وجہ سن لیں۔ ادیبوں کے سرپرست ادارے کے چیئرمین سے میری الیکس لائق تھی اسلام آباد میں۔ ادارے کی طرف سے حکومت پاکستان کے سول ایوارڈز کی نومینیشن کی جا رہی تھی۔ مجھے طلب کر کے کہا گیا کہ 2 لوگوں کو تو میں نے منتخب کر لیا ہے، ایک اور نومینیشن کرنی ہے، آپ بتاؤ تمہارا نام لکھوں یا کسی اور کا؟ میں نے کہا آپ فلاں شخص کا نام لکھ دیں، اس کی پنجابی کے لیے بہت ساری خدمات ہیں، اس نے جیل بھی کاٹی ہوئی ہے، کوڑے کھائے ہوئے ہیں، کمیونسٹ کہلایا ہے، سوشلسٹ کہلایا ہے، ہمیشہ ایجنسیوں کی نظر میں رہا ہے، اس کی تو اب آپ آنکھیں دیکھیں تو وہ بھی اس کا ساتھ نہیں دیتی، یعنی کہ اس کی آنکھیں الٹ چکی ہوئی ہیں، یعنی کہ وہ اتنی اس نے مار کھائی ہوئی ہے۔ تو چیئرمین صاحب نے زور کا کہکا لگایا اور ہاتھ کا نزیبہ اشارہ کرتے ہوئے فرمانے لگے، پنجابی دی خدمت نو چھڈ، وہ بندہ ہن میرے کسے کام دا نہیں۔ آپ کے خیال میں میرا پنجابی زبان و ادب کے فروغ کے لیے نشہ اترا ہوگا کہ نہیں؟ ابھی تو بہت ساری داستانیں باقی ہیں، یہ میں ضرور بتاؤں گا۔ تو دوستو، یہ ہے وہ وجہ جو میں نے پنجابی چینل نہ بنانے کا فیصلہ کیا، یعنی کہ پنجابی چینل سے مراد پنجابی میں گفتگو نہ کرنے کا فیصلہ کیا، ایک بات۔ دوسرا، صرف پنجاب اور پنجابیت کے حوالے سے چینل نہ بنانے کا فیصلہ کیا۔ اسی لیے میں نے اپنے چینل میں عالمی لوک ادب، عالمی زبان و ادب، عالمی تاریخی واقعات، عالمی ثقافت، موٹیویشنل ورڈ اور عالمی منفرد حقائق و واقعات وغیرہ پر کام کرنے کو ترجیح دی ہے۔ چلیں، میری اپنی رائے ہے، میری اپنا فیصلہ ہے، آپ کو میں صرف ظاہر بتا ہی سکتا ہوں۔ کام تو میں نے شروع کر دیا، اب تھا سبسکرائبر اور واچ ٹائم پورا کرنا۔ ظاہر ہے اس کے لیے آپ کی سب سے پہلی نظر آپ کے گھر والوں پر جاتی ہے۔ میری بیگم کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ میری سب سے پہلی سبسکرائبر ہے۔ بہو اور بچوں نے بھی اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ جو میرا بیٹا مسقط میں ہے، اس نے تو دل و جان سے اس میں حصہ لیا۔ اس کے بعد میری نظر بہنوں اور بھائیوں پر گئی اور پھر ان کے بچوں پر، اس میں بھی میں خوش قسمت رہا۔ اب بیگم کے بہن بھائی سامنے آئے، ان سے بھی بیگم نے بات کی اور وہ بھی میرے چینل کے ہمراہی بن گئے۔ بیگم کی ایک بہن کے 2 بچوں نے تو دل و جان سے اسلام آباد آ کر میری بہت زیادہ مدد کی۔ اب میری للچائی ہوئی نظریں دوستوں کی طرف بڑھی۔ واضح رہے کہ موجودہ افراتفری کے دور میں دوستوں کی طرف سے جو رسپانس آیا وہ بہت حوصلہ افزا تھا۔ لگ بھگ سبھی دوستوں نے میری حوصلہ افزائی کی، حالانکہ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ ان کو میری شکل بھی پسند نہیں، لیکن انہوں نے پھر بھی میرا دل نہیں توڑا۔ لاہور میں مقیم ایک دوست نے تو تنزن کہا کہ اے فروٹ چاٹ ویچن والا چینل لگدا ہے، اور پھر اس نے چند ایک قیمتی مشورے بھی دیے، میں اس کا بھی شکر گزار ہوں۔ چند ایک دوستوں نے تو مجھے دامے درمے اور سخنے مدد فراہم کی۔ میرے ایک بزرگ بھائی نے تو امریکہ میں مقیم اپنے تمام رشتہ داروں کو سبسکرائب کروا دیا۔ 2 ہفتوں کی جد و جہد کے بعد میرے سبسکرائبرز میں خاطر خواہ اضافہ ہو گیا۔ میں نے بھی دن رات بس اسی کام کی طرف توجہ دی اور ہر روز ویڈیو اپلوڈ کرتا رہا ہوں۔ میرے ایک بھتیجے نے چینل کو کلرفل بنانے اور ویڈیو ایڈیٹنگ میں میری بھرپور مدد کی۔ اب مجھے کوالٹی بڑھانے اور موضوعات میں نکھار لانے کی فکر لاحق ہونا شروع ہو گئی۔ آپ کا زیادہ وقت نہیں لیتا، بس آخری بات کرتا چلو۔ میں عمر کے اس حصے میں ہوں جہاں انسان کو لالچ اور خوف سے باہر نکل آنا چاہیے۔ بچے جوان ہو جائیں تو پھر پیسے کی ہوس کم ہو جانی چاہیے۔ میرا تو ویسے بھی وتیرہ رہا ہے کہ میں نے کبھی پیسے کی لالچ نہیں کی۔ اگر حساب لگاؤں تو آج بھی 10-11 لاکھ لوگوں سے لینا ہی ہوگا، جو کہ میں نے نہیں لینا۔ لیکن میرا ماننا ہے کہ آپ جو پیسہ
دوسروں پر خرچ کرتے ہیں دراصل وہی آپ کا ہوتا ہے، باقی تو ایسے ہی آپ نے سانپ اور بچھو پالے ہوتے ہیں۔ آخر میں اپنے ان تمام فیس بک کے دوستوں، بلاگ کے قارئین اور یوٹیوب کے مہربانوں کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں، جنہوں نے میری ہمیشہ حوصلہ افزائی کی ہے اور میں اپنے کام میں تندہی سے کام کر رہا ہوں۔ میری ایک بہن کا تو بہت شکریہ جنہوں نے اپنی ڈھیروں شاگردوں کو میرا چینل سبسکرائب کروایا۔ یہی وجہ ہے کہ میرے چینل کی 32% کے قریب خواتین سبسکرائبر ہیں۔ آخر میں کینیڈا، امریکہ، آسٹریلیا، برطانیہ، ڈنمارک، سویڈن، ناروے، ہندوستان، چین، عمان اور روس میں بسنے والے تمام بہنوں بھائیوں کا دلی شکریہ کہ وہ ہر روز میسنجر پر یا یوٹیوب پر میری حوصلہ افزائی کرتے رہتے ہیں۔ آپ تمام دوستوں کا بہت شکریہ۔ اور آخر میں ایک خاص بات کرتا جاؤں، انسان کو زندگی میں جو اس نے سیکھا ہوتا ہے وہ اس معاشرے کو لوٹا کر جانا چاہیے۔ اگر آپ کی زندگی میں خوشیاں ہیں تو آپ خوشیاں لوٹائیں گے، اگر دکھ ہیں تو آپ دکھ لوٹائیں گے۔ اس لیے کوشش کریں کہ آپ سوسائٹی کو جو آپ کے ذمہ قرض ہے وہ لوٹا کر جائیں۔ تو میرا یوٹیوب چینل دراصل اسی کی ایک حقیر سی کوشش ہے۔ امید ہے دوست حوصلہ افزائی کرتے رہیں گے اور میں اس مشن میں لگا رہوں گا جب تک زندگی ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ عام نیکی کریں اور دوستوں کو بھی عام نیکی کی ترغیب دیں۔ والسلام۔